बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिल रकसम नावल की आज 23वीं एपिसोड है। अब ये नावल इख्तिताम पजीर होने वाला है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बुराक सफ़ेद हवेली पहुंच चुका था। चेहरे पर अलग सी शैतानी मुस्कुराहट छाई हुई थी, जो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। हवेली में दाखिल होते ही वो गार्ड से कहकर दरवाज़ों को बंद करवा देता है और ख़ुद अपने हाथ में पकड़ा हुआ सारा सामान स्टडी रूम में रखे अपना कोट उतारते हुए स्टडी रूम से बाहर निकलता है और कोट सोफे पर फेंके अपनी शर्ट की बाजुओं को कोहनियों तक फोल्ड करते हुए अपनी पैंट से बेल्ट निकाले उसे अपने दाएं हाथ पर लपेटते हुए बुराक सीढ़ियों से ऊपर दूसरी मंजिल पर बने कैद खाने की तरफ बढ़ता जाता है। साथ साथ अपने बाएं हाथ से वो अपनी शर्ट के बटन खोलने लगता है। 3 बटनों को खोलता है और कैद खाने के दरवाजे तक पहुंचता अंदर दाखिल होता है। बुराक कैद खाने का दरवाज़ा खोलने से पहले अंदर झांक के देखता है। कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। बुराक को अंदर किसी का वजूद कुछ खास नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन किसी की मौजूदगी महसूस हो रही थी। अपने फ़ोन की लाइट जलाए वो अंधेरे कमरे में रोशनी मारते हुए अंदर दाखिल होता है कि उसकी नज़र ज़मीन पर दीवार के साथ चिपक कर एक कोने में बैठी हुई पिस्ता कलर की लॉन्ग फ्रॉक पहने हुए, कंधों पर गर्म शाल ओढ़े हुए, सर पर दुपट्टा ओढ़े हुए जो अब सर से सिरक चुका था, एक लड़की पर जाती है जो अपना सर घुटनों से टिकाए हुए खामोश सी बैठी हुई थी। बुराक की नज़र इस लड़की पर पड़ती है और उसके चेहरे की शैतानी मुस्कुराहट फिर नुमायां होने लगती है। लड़की को देख अंदर कमरे में दाखिल होता है और दरवाजे को लॉक कर देता है। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर दीवार के साथ चिपक कर बैठी हुई लड़की घुटनों से सर उठाए नम आंसुओं से तर गालों से अपने इतराफ में देखने लगती है, पर जब तक उसकी नज़र किसी पर पड़ती कमरे के दरवाजे बंद हो चुके थे। कौन है यहाँ पर? मुझे क्यों लाया गया है यहाँ पर? ज़मीन पर हाथ रखे लड़की रोते हुए लहजे में पूछती जाती है। मैंने घर जाना था, ये मेरा घर तो नहीं है, मुझे जाने दे। मुझे बाबा के पास जाना है, मुझे घर, यहाँ बहुत खामोशी है, घर जाना है वापस। मुझे क्यों लाया है यहाँ पर? कौन है यहाँ? जो भी है मुझे जाने दे प्लीज़। मेरे बाबा मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे, मेरे घर वाले परेशान हो जाएंगे। लड़की रोते हुए नम लहजे में गिड़गिड़ाते हुए कहती है और दीवार का सहारा लेते हुए वो उठने की कोशिश करते हुए बोलती है। आंखों से आंसू बारिश की बूंदों की तरह मुसलसल उसके गालों पर बहते जा रहे थे। सफ़ेद गोरी रंगत, छोटी छोटी सी ब्राउन कलर की आंखें, लंबी घनी पलकें जो आंसुओं से तर हुई पड़ी थी। रोने की वजह से नाक और गाल लाल सुर्ख हुए पड़े थे। खूबसूरत लड़कियों की आंखों में आंसू अच्छे नहीं लगते। रोना बंद करो, इससे पहले मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगा। एक आंसू और निकला, एक बार और रोने की आवाज़ मेरे कानों में आई तो याद रखना, तुम्हारी अगली आने वाली सारी आवाज़ों को तुम्हारे हलक में दफन कर दूंगा। बुराक कहते हुए लड़की के रोने की आवाज़ पर अपने हाथ में पकड़े हुए बेल्ट पर गिरफ्त मजबूत करते हुए हलक के बल दाड़ते हुए कहता है। बुराक कहता है और लड़की डर के मारे अपनी सांसें रोकते हुए अपने इतराफ में देखने लगती है। मुझे नहीं पता था पाकिस्तान की लड़कियां इतनी खूबसूरत होती हैं, पर अफसोस की बात है इस खूबसूरत लड़की का दुनिया से जाने का वक्त आ गया है, वो भी इस आदमी के हाथों से। बुराक अपने लबों पर जुबान फेरते हुए टेढ़ी मुस्कुराहट के साथ अपने सामने खड़ी डरी सहमी लड़की को देखते हुए कहता है। वैसे अचानक से तुम्हारी मौत पर लोगों को अफसोस तो होगा। तुम आखिरकार किसी का नसीब बनने जा रही थी, पर अब तुम अपना नसीब भी नहीं बचा सकती। लेकिन डरने की बात नहीं है और फिक्र तो तुम बिल्कुल भी मत करो। मैं तुम्हें ज़्यादा तड़पाकर नहीं मारूंगा, आसान सी मौत दूंगा। वरना यकीन मानो, आसान और वो भी मौत मेरी डिक्शनरी के लफ्ज़ नहीं है। बुराक कहते हुए लड़की के मज़ीद नज़दीक बढ़ता है। हाँ, लेकिन इससे पहले कुछ तड़पाने वाला काम ज़रूर करूँगा। अब तुम दुनिया से जा रही हो, बेगुनाह मौत मर रही हो, तो क्यों ना मरने की तुम्हें कोई वजह दे दी जाए। और तुम्हारे लिए मरने के लिए ये वजह काफ़ी है कि तुम अपने बाप की वजह से एक बेरहम मौत मरने जा रही हो। बुराक अपने लफ्ज़ों से उसे डराते हुए उसकी तरफ बढ़ते हुए अपने हाथ में लपेटा हुआ बेल्ट सारा खोलकर अपने हाथ में उसे लटकाते हुए हिलाते हुए सामने खड़ी लड़की की तरफ चंद कदम और बढ़ता मुस्कुराते हुए कहता जाता है। नहीं करें ऐसा मेरे साथ। लड़की रोते हुए अपने कदमों को पीछे की तरफ खिसकाने लगती है और दीवार से जा लगती है।
براق کے قدموں کی آواز سنتے ہوئے دیوار سے چپکی ہوئی لڑکی اپنے آپ کو دیوار کے اندر گھسانے کی کوشش کرنے لگتی ہے۔ اپنے اطراف میں ہاتھ مارتے ہوئے وہ جانے کا راستہ ڈھونڈنے لگتی ہے۔ کمرے میں حد سے زیادہ اندھیرا تھا، جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے براق اس کی طرف قدم بڑھاتا مسلسل اپنی نظروں کی تپش اس پر برساتا رہتا ہے۔ ویسے تمہارا نام کیا ہے؟ براق اپنے قدموں کو روکتے ہوئے پوچھتا ہے۔ مالا شاہ، لڑکی دھیرے سے ڈرے ہوئے لہجے میں بالکل دھیمی سی آواز میں کہتی ہے۔ آواز اتنی آہستہ تھی کہ وہ براق کو سنائی تو نہیں دے رہی تھی، لیکن وہ کچھ بول رہی تھی، بس یہ محسوس ہو رہا تھا۔ زور سے بولو، کیا نام ہے تمہارا؟ سخت لہجے میں پوچھتا ہے۔ اب کی بار آواز تھوڑی اونچی تھی۔ یا شاہ کی بیٹی، تمہاری تو منگنی تھی نا، اب کیا ہوگا تمہارے باپ کا؟ تم تو مرنے جا رہی ہو، ویسے اگر تم چاہو تو میں تمہیں زندہ چھوڑ سکتا ہوں۔ براق کہتے ہوئے پلٹ کر پیچھے کی طرف مڑتا ہے اور اپنا فون ٹیبل پر رکھتا ہے۔ اپنے ہاتھ میں پکڑے بیلٹ کو دوبارہ ہاتھ پر لپیٹتے ہوئے کہتا ہے۔ کیا سچ میں؟ تو چھوڑ دے مجھے پلیز، مجھے گھر جانا ہے، میرے بابا کی عزت کا سوال ہے، مجھے گھر جانے دو۔ ہمارے خاندان میں لڑکیاں زیادہ دیر گھر سے باہر نہیں رہتی ہیں، اور آپ نے مجھے کل رات سے یہاں قید کیا ہوا ہے، مجھے جانے دیں پلیز، میرے بابا انتظار کر رہے ہوں گے، وہ غصہ ہو جائیں گے مجھ سے۔ لڑکی اپنے چہرے کو صاف کرتے ہوئے براق کو دیکھنے کے اپنے ہاتھ ہوا میں کیے اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہوئے کہتی ہے۔ جانے دے سکتا ہوں میں تمہیں، لیکن زبان کی کوئی قیمت ہوتی ہے۔ اب تو دنیا میں آنے کی بھی کوئی قیمت ہوتی ہے، اور دنیا سے جانے کی بھی کوئی قیمت ہوتی ہے۔ تمہارے آنے کی قیمت کا تو پتہ نہیں، پر اگر تمہیں یہاں سے جانا ہے تو میں تمہیں چھوڑ سکتا ہوں۔ بتاؤ بدلے میں مجھے کیا دو گی؟ براق ٹیبل پر بیٹھتے ہوئے لڑکی کو دیکھتے ہوئے پوچھتا ہے۔ کیا چاہیے آپ کو مجھ سے؟ جو بولیں گے میں دوں گی۔ میرے بابا کے پاس بہت پیسے ہیں، وہ آپ کو دے دیں گے سارے پیسے، جتنے آپ کو چاہیے۔ پیسے کس کو چاہیے؟ مجھے تو تم چاہیے۔ براق کہتے ہی ٹیبل سے اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ مجھے آج تمہیں مارنے کا آرڈر ملا تھا، لیکن تمہیں دیکھ کر لگ رہا ہے کہ تمہیں مارنے سے زیادہ چھوڑ دینا صحیح ہوگا۔ اتنی نازک، نرم، معصوم سی ہو، تمہیں زندہ رکھنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں، تمہیں مار دینے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہمارا، لیکن اگر تمہیں زندہ رہنا ہے مجھے کوئی قیمت دو جس کی بنا پر میں تمہیں چھوڑ دوں۔ اگر تم قیمت نہیں دے سکتی ہو اپنی زندگی کی تو میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا۔ فیصلہ تمہارا ہے، جلدی فیصلہ کرو تاکہ پھر میں اپنا فیصلہ کروں، کیونکہ کام میں دیری کرنا مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے، اس لیے جلدی فیصلہ کرو۔ اگر مجھے کچھ دینے کے لیے تیار ہو تو میری طرف قدم بڑھاؤ، کیا چاہیے وہ میں بتا دوں گا پھر، اور اگر نہیں دینا چاہتی تو وہیں کھڑی رہو، میں تمہاری طرف آ کے تمہاری سانسیں تم سے چھین لیتا ہوں۔ ڈیل بری نہیں ہے، ڈیل میں فائدہ بھی بہت ہے۔ براق اپنا فون ٹیبل سے اٹھائے، موبائل کی لائٹ جلائے، مالا کے وجود پر روشنی ڈالتے ہوئے مالا کو سر سے پیر تک بغور دیکھتے ہوئے کہتا ہے۔ اس کی خوبصورتی اس کو متاثر کر رہی تھی، لیکن اس کا رویہ اس کو کچھ کھٹک رہا تھا۔ وہ دیکھ کہیں اور رہی تھی اور بات کہیں اور کر رہی تھی۔ یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی براق کو۔ آپ کو کیا چاہیے مجھ سے؟ آپ بتائیں، میں بابا سے کہوں گی، وہ آپ کو سب دے دیں گے، بس آپ مجھے یہاں سے جانے دیں۔ مالا ڈرے ہوئے لہجے میں اپنے قدموں کو آگے اٹھانے کی کوشش کرتے ہوئے کہتی ہے، لیکن اس کے قدم آگے بڑھنے سے انکاری تھے۔ اس کے دل کی دھڑکنیں اتنی تیزی سے بڑھ رہی تھی کہ وہ اس اندھیرے کمرے میں اس کے ساتھ ساتھ اس کے سامنے کھڑے براق کے کانوں میں بآسانی پہنچ رہی تھی۔ میری طرف دیکھ کر بات کرو، ادھر ادھر کیوں دیکھ رہی ہو؟ ڈیل مجھ سے کرنی ہے تو مجھے دیکھو، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرو، جو فیصلہ کرنا ہے میری آنکھوں میں دیکھ کر بات کرو۔ اب نظر جھکی تو یاد رکھنا تمہاری آنکھوں کو تم سے چھیننے میں زیادہ دیر نہیں لگاؤں گا میں۔ بتاؤ مجھے کیا فیصلہ کیا ہے؟ مجھ سے ڈیل کرو گی یا میرے ہاتھوں موت پاؤ گی؟ براق کی نظر مسلسل مالا کے چہرے پر تھی۔ اس کی آنکھوں سے تیزی سے بہتے ہوئے آنسوؤں کو اس کے گالوں پر بہتا دیکھ خود بخود قدم مزید اس کے قریب اٹھاتا ہے اور بے حد تجسس سے ماتھے پر بل ڈالے مالا کے چہرے کو دیکھتے ہوئے اس سے پوچھتا ہے۔ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ جس جگہ براق کھڑا ہوا تھا مالا اس کے دوسری طرف دیکھے کہتی ہے۔ مالا کا رخ دوسری طرف مڑتا ہے اور براق کے ماتھے سے بل ہٹتے ہیں۔ وہ حیرانگی سے مالا کو دیکھنے لگتا ہے۔ خان حویلی میں بھی صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ صبح کے 10 بج رہے تھے
اور ہر طرف پرسکون ماحول تھا۔ عباس حویلی میں نہیں تھا، وہ اس وقت اپنی پنچایت پہ موجود تھا، کیونکہ یحییٰ شاہ یہاں اپنے بیٹے رجب کو لے کر پنچایت پہنچ چکا تھا، اور سائیں خان کو وہ سب کے سامنے پنچایت میں وہیں بلاتا ہے تاکہ لوگوں کے درمیان فیصلہ کر سکے اور اپنے بیٹے کی جان بھی بچا سکے۔ جیسے عارش کے کہنے پر وہ پنچایت لے کر آتا ہے: میرے بیٹے کی غلطی تھی، میں مانتا ہوں، اس لیے اس کی غلطی کی سزا مجھے دو، میرے بیٹے کو بخش دو۔ سائیں خان: آئندہ اس سے غلطی نہیں ہوگی، اس نے جو کیا وہ نادانی میں کیا۔ یحییٰ شاہ ایک سائیڈ پر لکڑی کی کرسی پر بیٹھے ہوئے اپنے پورے گاؤں اور سائیں خان کے پورے گاؤں کے سامنے سائیں خان کے چہرے پر غصہ کے تاثرات کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے: تمہارے خیال سے کسی اور کے بچے پر گولی چلانا یہ نادانی ہوتی ہے؟ قد میں تو یہ تمہارے جتنا ہو گیا ہے، لیکن عقل اب بھی تم باپ بیٹے دونوں میں نہیں ہے۔ حد ہے، افسوس کی بات ہے، جیسا باپ ویسا بیٹا۔ سائیں خان عباس کرسی سے پشت ٹکاتا یحییٰ شاہ اور رجب کو باغور دیکھتے ہوئے کہتا ہے: اپنے الفاظوں کو سنبھال کر استعمال کرو خان، میرے بیٹے کی غلطی تھی، میں مانتا ہوں، اور میں پوری پنچایت کے سامنے، تمہارے میرے گاؤں کے سامنے اپنے بیٹے کی غلطی پر تم سے معافی مانگنے آیا ہوں۔ اسے معاف کر دو، آئندہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ اور تمہارا بیٹا کون سا تمہارا سگا ہے جس کے لیے تمہیں اتنا افسوس ہو رہا ہے؟ یحییٰ شاہ اب غصہ میں اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں مضبوطی سے بھینجتے ہوئے اپنے غصہ کو ضبط کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہتا ہے: میرے بچے میرا خون نہ سہی، پر پھر بھی وہ میرا خون ہے، مجھے ان کی فکر کرنے کے لیے خون کے رشتوں سے جڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ میرے بچے ہیں، مجھے باپ مانتے ہیں اور میں بھی انہیں اولاد مانتا ہوں، بہت ہے۔ اور تمہاری غلط فہمی ہے کہ میں تمہارے بیٹے کو معاف کر دوں گا، اس نے میرے بیٹے پر گولی چلائی جس کی سزا اس کو مل کر رہے گی۔ اس غلطی کی معافی نہیں ہے اور نہ ہی کبھی معافی ملے گی۔ تو میرے بیٹے پر گولی نہیں چلانی چاہیے تھی، جو اس نے کیا اسے اس کی سزا میں دے کر رہوں گا۔ اس کے لیے معافی مانگ کر اپنے الفاظوں کو ضائع مت کرو۔ عباس رجب کو خون اترتی نظروں سے گھورتے ہوئے کہتا ہے: تم جو بولو گے وہ میں کروں گا۔ سائیں خان: پر میرے بچوں کو چھوڑ دو، ان کے ساتھ کچھ غلط کرنے کی ضرورت نہیں، اور میری بیٹی کو بھی چھوڑ دو۔ بات ہمارے درمیان تھی، ہمارے درمیان تک رہنے دو، ہمارے بچوں کو بیچ میں لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ سائیں خان: بچوں کو تو میں بیچ میں لایا ہی نہیں، تم لے کر آئے تھے اپنے بیٹے کو، پہلے ہی اس کی لگام کس کر بتا دیتے تو ایسی غلطی تو نہ ہوتی۔ اس کی وجہ سے میرے خون کا کتنا خون نکلا ہے تو میں اس کا اندازہ ہے۔ میرے بچوں پہ کوئی انگلی اٹھاتا ہے، مجھے وہ برداشت نہیں ہوتی۔ تمہارے بیٹے نے اس پر گولی چلائی اور اس سے بڑھ کر میری بیوی پر گولی چلانے کی کوشش کی، تمہیں لگتا ہے کہ میں اس کی معافی دے سکتا ہوں؟ تم ہرگز نہیں، کبھی نہیں، اس کی کوئی معافی نہیں ہے۔ بس پنچایت میں آج فیصلہ نہیں ہوگا، خون کے بدلے خون ہوگا۔ عباس غصہ میں کہتے ہوئے فوراً کرسی سے اٹھ کھڑا ہوتا ہے، یحییٰ شاہ کو دیکھتے ہوئے مکمل اس کی طرف مڑتا اس کی طرف بڑھتے ہوئے کہتا ہے: ٹھیک ہے، تو میری جان لے لو اور اپنا بدلہ پورا کرو۔ میرے بیٹے کو چھوڑ دو، اس کا ان سب میں کوئی قصور نہیں، وہ صرف تمہارے پاس مدد کے لیے آیا تھا، اگر تم اس کی مدد کے لیے مان جاتے تو وہ ایسا کبھی نہ کرتا۔ وہ اس قسم کا لڑکا نہیں ہے جو کسی پر بھی گولیاں چلاتا پھرے، سمجھدار ہے میرا بیٹا، بہت اچھے سے نظر آ رہا ہے مجھے اس کی سمجھداری، اور تمہاری بھی۔ پر افسوس کی بات ہے یہاں معافی بے گناہ لوگوں کو ملتی ہے، گناہ گاروں کو صرف سزا ملتی، اور سائیں خان کی پنچایت میں ہر گناہ گار کی سزا صرف موت ہے۔ سائیں خان طنزیہ لہجے میں کہتا ہے: تو ٹھیک ہے، میری جان لے لو، میں نہیں روکوں گا، لیکن میری بیٹی کو میرے حوالے کر دو۔ سائیں خان: وہ معصوم ہے، وہ تو دیکھ بھی نہیں سکتی، اسے دنیا کے بارے میں نہیں پتہ، اسے ان سب چیزوں میں گھسیٹنے کی ضرورت نہیں ہے، میری بیٹی کو میرے حوالے کر دو اور بات کو ختم کرو۔ تمہاری بیٹی دیکھ نہیں سکتی؟ عباس بے حد حیرانگی کے ساتھ یحییٰ شاہ کے چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھتا ہے: ہاں، میری بیٹی دیکھ نہیں سکتی، اور اس سے بات کا فائدہ تم اٹھا رہے ہو۔ دیکھو، میری بیٹی معصوم ہے اور اس کی منگنی ہے کل، میرے پورے گاؤں کے سامنے میری عزت بدنام نہ کرو، میری بیٹی کو میرے حوالے کر دو خان، صحیح سلامت، تمہیں جو سزا دینی ہے مجھے دو، میرے بچوں کو نہیں۔ تمہاری دشمنی مجھ سے ہے تو مجھ سے قائم رکھو، بچوں کو بیچ میں مت گھسیٹو۔ یحییٰ شاہ سب گاؤں والوں کے سامنے معصوم سی شکل التجائی لہجے میں کہتا ہے، جسے سب کو اس پر ترس آنے لگتا ہے۔
बच्चों को दरमियान में तुम लाए हो, मैं नहीं। बात हमारे तक थी, हमारे तक महदूद तुमने रखनी थी। तुमने अपने बेटे को मेरी हवेली भेजा, तुम्हारी वजह से उसने मेरे बेटे पर गोली चलाई। मैं ये आसानी से माफ़ कर सकता हूँ। भूल है तुम्हारी ये याया शाह। साईं खान खून का बदला खून से लेता है। तुमने मेरे बेटे का खून बहाया, मुझे उसके बदले भी कुछ ऐसा ही चाहिए। साईं खान कहता है और बाकी के गांव वाले जो ज़मीन पर कुर्सियों पर बैठे हुए थे वो सब भी उठ खड़े होते हैं। क्या चाहते हो तुम फिर? किस तरह इस बात को ख़त्म करोगे? याया शाह अब्बास के चेहरे को देखते हुए पूछता है। तुम्हारी बेटी चाहिए अपने बेटे के लिए, साईं खान कहता है और याया हैरानकुन नज़रों से उसकी जानब देखने लगता है। वनी को मानता नहीं हूँ मैं, लेकिन तुम्हें तुम्हारी गलती की सज़ा मिलेगी। तुम्हें इज्जत की पड़ी है, अब तुम्हारी इज्जत को नीलाम मैं पूरे गांव में करवाऊंगा। सिर्फ पूरे गांव में ही नहीं, पूरे कश्मीर में भी मेरे बेटे पर गोली चलाने की सज़ा तुम्हें मिलेगी। माफ़ी की गुंजाइश नहीं इस बार। साईं खान ने तुम्हें माफ़ कर दिया तो मतलब उसने अपने और दुश्मनों को भी माफ़ करने की छूट दे दी, और मैं दुश्मनों को माफ़ करने वालों में से नहीं, उनका जड़ से खात्मा करने वालों में हूँ। इसलिए बेहतर फैसला तुम करो, बेटे की जान दो या बेटी का रिश्ता दो। जो तुम्हें बेहतर लगे तुम वो करो, फिर जो बेहतर मुझे लगेगा मैं वो करूँगा, अब्बास कहता है, और सारे गांव वाले उसके फैसले पर एक दूसरे के चेहरे की जानब देखने लगते हैं। 2 घंटे हैं तुम्हारे पास, सोच लो। 12 बजे तक मुझे जवाब चाहिए, वरना 12 से 1 मिनट ऊपर तुम्हारा जवाब मुझ तक ना पहुंचा तो याद रखना, ये शाह तुम्हारे बेटे का जनाजा तुम्हारे घर तक ज़रूर पहुंचेगा। और जब तक तुम्हारा जवाब नहीं मिलता मुझे, तब तक तुम्हारा बेटा मेरे आदमियों के पास यही पंचायत में रहेगा। और ये फैसला मैं पूरे गांव के सामने कर रहा हूँ। अब तुम्हारी बारी, जो फैसला तुम करोगे वो भी पूरे गांव के सामने होगा। उसके बाद इसी पंचायत में हक पर बात की जाएगी। खून के बदले खून होगा, जो खून के बदले तुम्हारी बेटी जो वनी में आएगी। सोच लो, थोड़ा सा वक्त है तुम्हारे पास, क्योंकि मेरा दिमाग तो बन चुका है। अब तुम्हारा जवाब बताएगा कि तुम्हें किस किस्म की सज़ा दी जाएगी, क्योंकि ये सज़ा तुम्हारी पहली और आखिरी नहीं है। तुम्हारी इससे भी बड़ी गलती की सज़ा बाकी है, वो याद तो होगी तुम्हें। अब्बास अपनी कमर पर हाथ बांधे हुए याया शाह की तरफ बढ़ते हुए रजब को बगौर सर से पैर तक देखता है, उसकी बेबस आंखों में देखते हुए कहता है, जो इस वक्त अपने बेटे के किए पर शर्मिंदगी से झुकी हुई थी, जहां वो कल फख्र से अपने बेटे के किए पर खुश हो रहा था, आज वहीं उसे अपने बेटे की गलती पहाड़ जितनी बड़ी लग रही थी। याया शाह का हैरान परेशान चेहरा देख अब्बास के चेहरे पर मुस्कुराहट रेंगने लगती है। वो हल्का सा मुस्कुराते हुए उसके साथ साथ पूरे गांव पर नज़र डालता है और बिना रुके अपने आदमियों को रजब को कमरे में बंद करने का इशारा करते हुए पंचायत से बाहर निकल जाते हैं और सीधा अपनी गाड़ी की पिछली सीट पर सवार होता पंचायत से निकले वो अपनी एक मंजिल का रुख करता है। अमाया फ्रेश हुए उसी ट्राउज़र शर्ट में मलबूस, कंधों पर शाल ओढ़े हुए जिसमें मुकम्मल छुपी हुई थी, कमरे से बाहर निकली, सीढ़ियों से उतरते हुए हॉल में आती है। अभी भी वो इन्हीं कपड़ों में मलबूस थी, क्योंकि अब तक डिज़ाइनर्स उसके लिए कपड़े लेकर नहीं आई थी जो आर्यन ने उसके लिए ऑर्डर की थी। अमाया सीढ़ियों से नीचे उतरती है कि उसकी नज़र हॉल में सोफे पर बैठे हुए आईपैड में नज़रें जुमाए शेरोज़ पर पड़ती है। घूर क्यों रही हैं आप मुझे? सोफे से उठ खड़ा होकर आईपैड सामने पड़े टेबल पर रखते हुए पूछता है। मेरी आंखें, मेरी मर्जी, मैं घूरूं, देखूं या अंधी हो जाऊं, आपको क्या? अमाया गंदा सा मुंह बनाए शेरोज़ की बात का मुंह तोड़ जवाब देती है। वो कल से चिड़ी पड़ी थी जब से वो इसे वापस बंगले में लाया था। अमाया की बात पर शेरोज़ गहरी सांस लिए अपने लब भेजते हुए खुद को कंपोज करने की कोशिश करता है। अभी नाश्ता तैयार नहीं हुआ आपका, इसमें टाइम है, आप जाकर आराम करें, क्योंकि अगर आप यहाँ रुकी तो मुसलसल मुझे आपको देखना पड़ेगा, जिसके बाद आपको मेरा देखना पसंद नहीं आएगा। खैर, मैं तो हैंडसम हूँ, ये सब बर्दाश्त करता ही रहता हूँ, अब भी बर्दाश्त कर ही लूँगा। लड़कियों की नज़रों की तपश खुद पर शायद आपको पसंद ना आए मेरा ये अमल, इसलिए आप कमरे में जाके आराम करें। जैसे ही आपका नाश्ता तैयार होगा मैं आपको बुलवा लूँगा। शेरोज़ भी फुल एटीट्यूड के साथ अमाया के चेहरे को देखते हुए कहता है और कहते ही वापस सोफे पर जाकर बैठता है। मेरे ख्याल से अब ये मेरा घर है, मुझे यही रहना है।
اب میں کمرے میں رہوں یا نیچے ہال میں آؤں، میری مرضی۔ آپ مجھے بتانے والے کون ہوتے ہیں؟ آپ کے شوہر کا پرسنل اسسٹنٹ، شیروز اپنے الفاظوں پر زور دیتے ہوئے اٹل لہجے میں کہتا ہے۔ شیروز کی بات سنتے ہوئے کچن کی طرف بڑھتی ہوئی امایا فوراً سے پلٹ کر گوریاں کروانے لگتی ہے۔ تو شاید آپ بھول رہے ہیں، آپ جس کے اسسٹنٹ ہیں میں اس کی بیوی ہوں، تو میرے پاس آپ سے زیادہ اختیار ہے اپنے فیصلے خود کرنے کا۔ اگر آپ کو میں پسند نہیں آ رہی تو آپ اپنی نظریں جھکا لیں یا چلے جائیں یہاں سے۔ مجھے کیا، میں کون سا مریض جا رہی ہوں آپ کو دیکھنے کے لیے؟ امایا اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں مضبوطی سے بھینچتے ہوئے گہری سانس لیتے ہوئے خود کو پرسکون کرتے ہوئے کہتی ہے، ویسے وہ بوڑھا کہاں ہے؟ میرا مطلب ہے کہ شاہ کہاں ہے؟ امایا پورے بنگلے میں نظر دوڑاتے ہوئے آریان کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہتی ہے، پر اس کی نظر میں کوئی شخص نہیں آتا سوائے شیروز کے، جو اب اسے واقعی گور کر دیکھ رہا تھا۔ پولیٹیشین بندہ ہے، کام بھی کرنا ہوتا ہے اس نے، کمائے گا تو آپ اڑاؤ گے۔ کام کرنے کے لیے گئے ہیں آپ کے پیارے شوہر بی بی جی؟ شیروز گندا سا منہ بنائے اپنے لفظ بھینچتے ہوئے کہتا ہے۔ اسے مایا کے بڑاؤ والی بات پر غصہ آیا تھا۔ تو مطلب وہ نہیں ہے گھر پر؟ امایا مسکراتے ہوئے پوچھتی ہے۔ میرے خیال سے تو میں نے یہی کہا ہے، دو ٹوک لہجے میں کہتا ہے۔ فارسی میں کہا ہے نا، اس سے سمجھ نہیں آئی مجھے، امایا ناک چڑھائے کہتی ہے۔ چلو میں نے تو فارسی میں کہا ہے، ورنہ کوئی تو اپنی خاندانی زبان میں پتہ نہیں کیا کیا کہتا رہتا ہے، اور شکل بھی پھر ایسے بناتا ہے جیسے اگلے کی تعریف کی ہو۔ شیروز اپنا آئی پیڈ دوبارہ ٹیبل سے اٹھاتے ہوئے کہتا ہے، اوہ اتنے معصوم ہیں آپ کو سمجھ نہیں آتی میں کیا کہتی ہوں۔ امایا کچن میں جانے لگی تھی، پر شیروز کی باتوں کو سنتے ہوئے وہ نہیں جاتی ہے۔ باہر ڈائننگ ٹیبل پر پڑے آریان کے پانی کے گلاس میں کچھ پانی دیکھ امایا وہی اٹھائے پی جاتی ہے۔ امایا بے دھیانی میں آریان کا ہی جھوٹا پانی پی لیتی ہے۔ جی نہیں آتی ہے ہمیں، کیا کریں؟ اور آپ کا کیا پتہ، اپنی زبان میں گالیاں دیتی پھر رہی ہوں، اگلا بندہ کچھ کا کچھ سمجھ لے۔ بندے میں عقل ہونی چاہیے، اور وہ کچھ کا کچھ کیوں سمجھ رہا ہے؟ جو بات ہے وہ سمجھے نا، جو سچویشن پر سوٹ کر رہی ہے۔ اتنا تو سینس سب میں ہونا چاہیے۔ شیروز کی بات کا فوراً سے جواب دیتے ہوئے امایا گلاس ٹیبل پر پھینکتے ہوئے کہتی ہے، الحمدللہ بہت سینس ہے مجھ میں، تبھی تو آپ کے شوہر کے سارے کام میں کرتا ہوں، جو وہ بھی نہیں کر سکتے وہ بھی میں کرتا ہوں۔ تو اس پر احسان کرتے ہیں، جو کام کرتے ہیں اس کے پیسے لیتے ہیں نا، کون سا آپ مفت میں کام کر کے دیتے ہیں؟ اللہ کی راہ میں جو کرتے ہیں اس کے پیسے بھی لیتے ہوں گے۔ اور میرے منہ نہ لگیں زیادہ، امایا کا پارا چڑھ چکا تھا، وہ غصہ میں گہری سانس لیے گھورتے ہوئے کہتی ہے، بس اب خاموش ہو جائیں، ویسے ہی آپ کے مالک نے میری صبح خراب کر دی ہے، باقی آپ سے بات کر کے اپنا باقی کا دن میں برباد نہیں کرنا۔ آپ کی شکل مجھے کل کا منظر یاد دلاتی ہے، اغوا کر کے مجھے میرا بی پی لو کیا ہوا ہے آپ نے۔ تو آپ کو بھی تو بھاگنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے تھی نا۔ شیروز صوفے سے اٹھ کر امایا کی طرف بڑھتے ہوئے کہتا ہے، اچھا جی، تمیز نام کی بھی چیز ہونی چاہیے بندے میں۔ مانا کہ خوبصورت لڑکی ہوں، اچھے خاندان سے تعلق رکھتی ہوں، لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں تھا کہ مجھے اپنے گندے بڑاؤ مالک کے لیے کڈنیپ کرتے پھریں۔ چمپینزی جیسی شکل لے کے لوگوں کو خود پر غرور نہیں کرنا چاہیے، ورنہ اللہ تعالیٰ سچ میں ان کا منہ چمپینزی جیسا کر دیتا ہے۔ امایا شیروز کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے غصہ میں کہتی ہے، چمپینزی کون؟ میں؟ شیروز حیرانگی سے بولتا ہے، ہاں آپ چمپینزی۔ خیر بس اب اس سے زیادہ میرے ساتھ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو قتل کرنے سے خود کو روک نہیں پاؤں گی۔ آئی بڑے اسسٹنٹ، امایا کہتی ہے اور کہہ کر پلٹ کر جانے لگتی ہے، پر جاتے جاتے رک کر منہ پھلائے غصہ میں شیروز کے چہرے کو دیکھتی ہے، اور دیکھتے ہی زور سے پیر اس کے پیر پر مارتی ہے۔ پیر مارے بنا دوڑتے ہوئے اوپر کمرے میں جانے کے لیے بھاگ جاتی ہے۔ امایا کے جانے تک تو شیروز اسی طرح اٹل بت سا بنا کھڑا رہتا ہے، پر اس کے جاتے جھک کر درد میں کراہتے گہری سانس لیتا ہے۔ واہ، میں نے کیا بولا؟ بےعزتی میری کر کے گئی اور مار کر بھی مجھے گئی۔ شیروز مڑ کر دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے، صحیح ہے، پہلے ایک آدمی کو جھیلتا تھا، اب اس کی چھوٹی سی بیوی کو بھی جھیلنا پڑے گا۔ میری زندگی میں بس یہی سب تو لکھا ہے۔ شیروز گہری سانس لیتے ہوئے صوفے کی طرف بڑھتے ہوئے منمناتے ہوئے کہتا جاتا ہے،
सोफे से आईपैड उठाए उसमें पुलिस स्टेशन के कैमरे की फुटेज चेक करने लगता है। अभी तक तो उन्हें पुलिस स्टेशन पहुंच जाना चाहिए था, पहुंचे नहीं, कैमराज में तो नज़र नहीं आ रहे हैं। शिरोज पुलिस स्टेशन का हर कैमरा चेक करते हुए बोलता है और बोलते ही अपने कोट की जेब से फ़ोन निकाले आर्यन को फ़ोन मिलाने लगता है जो पावर ऑफ जा रहा था। फ़ोन तो कभी बंद नहीं होता है, इनको हाथ बंद कैसे हो गया, पता नहीं कहाँ गए। शिरोज के माथे पर परेशानी के बल पड़ने लगे थे। आर्यन ने ये कभी किया जो नहीं था, उसका फ़ोन कभी बंद नहीं जाता था, चाहे कुछ भी हो जाए उसका फ़ोन हमेशा ऑन होता था। पर आज उसका फ़ोन बंद था जो शिरोज की परेशानी का सबब बनने लगा था। खून से तर हालत में आर्यन एक कुर्सी पर बंधा हुआ था। उसके दोनों हाथ कुर्सी के पीछे बंधे हुए थे और गर्दन उसकी दाएं जानब झुकी हुई थी, जिससे उसके माथे से खून टपक टपक कर उसके पट पर गिर रहा था। माथे से निकलता खून और पीछे से उसकी कमर और कंधे पर चोट से निकलता खून आर्यन को बेहोश हुए 2 घंटे हो चुके थे। अब भी वो होश में आने का नाम नहीं ले रहा था। आर्यन इस वक्त एक बड़े से हॉल में था जिसके चारों तरफ रोशनी ही रोशनी थी, जो फुल फर्निश्ड था। हर किस्म का सामान, हर किस्म का फर्नीचर मौजूद था। आर्यन के इतराफ में बहुत से लोग खड़े हुए थे। वो सब के सब वही गार्ड्स थे जो उसे किडनैप करके यहाँ लाए थे। आर्यन इस वक्त एक फार्म हाउस पर था जिसके बाहर समंदर की लहरों की आवाज़ें आ रही थीं। अभी तक इसको होश नहीं आया। फार्म हाउस में दाखिल होते हुए साईं अब्बास खान बुलंद आवाज़ में आर्यन के इतराफ में खड़े हुए गार्ड से पूछता है, जो मुसलसल पिछले 2 घंटों से उस पर नज़र रखे हुए खड़े थे, अपनी जगह से टस से मस नहीं हुए थे। नहीं साईं, अभी तक इन्हें होश नहीं आया है, जब से लाए हैं ये ऐसा ही है। एक गार्ड साईं खान की आवाज़ पर सर झुकाए जवाब देता है। ठंडे पानी की बाल्टी लेकर आओ, साईं खान हुक्माना अंदाज में कहते हुए अपना कोट उतार देता है। साईं खान अपना कोट उतारे, अपने गार्ड को पकड़ाए, अपनी कमीज़ की बाजुओं को कोनियों तक फोल्ड करते हुए आर्यन की तरफ बढ़ता है। अब्बास आर्यन तक पहुंचा था, उसके सामने खड़ा होता है कि इतने में गार्ड ठंडे पानी की बाल्टी भरकर ले आता है। अब्बास गार्ड के हाथ से बाल्टी लेते पूरी की पूरी आर्यन के सर पर डाल देता है, जिससे आर्यन के सर पर लगी चोट, उससे निकलता खून पानी के साथ बहकर ज़मीन पर सफ़ेद रंग की टाइलों पर फैलने लगता है और आर्यन को भी उसी पल होश आता है। आर्यन हैरानगी से सिसकी लेते हुए अचानक से आंखें खोलता है और गहरी गहरी सांसें लेने लगता है। ठंडे ठंडे पानी की वजह से उसकी आंखें पूरी तो नहीं खुलती हैं, लेकिन वो अपनी आंखें बार बार बंद किए खोलने की कोशिश करता है। अपनी आंखें मुकम्मल खोलता ही है कि अपने सामने अब्बास को खड़ा पाता है, जिसे देख उसकी आंखें झट से हैरानगी से मुकम्मल तौर पर खुल जाती हैं। क्या हाल है मेरे दामाद का? बाल्टी गार्ड को पकड़ाते हुए अब्बास मुस्कुराते हुए पूछता है। दामाद के होते के काबिल नहीं है तू। क्या बोलूं तुझे हरामी दोस्त? अपनी कमर पर हाथ बांधे गहरी सांस लेते हुए पूछता है। कमीने, तूने मेरा एक्सीडेंट करवाया है, शर्म नहीं आई तुझे? मैं अब तेरी मुंह बोली बेटी का शौहर भी हूँ, मुझे कुछ हुआ तो मासूम बेवा हो जाएगी। आर्यन बेहोशी की गनुदगी में अपनी आंखें खोलने की कोशिश करते हुए कहता है।